अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम मेरा पैगंबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, आज इस उन्वान का पहला प्रोग्राम है और आज के प्रोग्राम में हम आपके सामने ये बात रखना चाहते हैं कि हम किस अज़ीमुश्शान हस्ती के बारे में आपके सामने उसकी सीरत के चंद दरख्शां पहलू रखना चाहते हैं। ऐसे पहलू कि जिनको सीख कर समझ कर हमारी ज़िंदगियों में भी इनकलाब बपा हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत में भी आला हैं और सूरत में भी आला हैं। सूरत भी उम्दा है और सीरत भी उम्दा है। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हस्सान इब्न साबित ने यह कह दिया, वाहसनु मिनका लम तरा कत्तु ऐनी वाजमलु मिनका लम तलिदिन निसा खुलिकता मुबर्रअम मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका कद खुलिकता कमा तशा। आका, आप सा जमील किसी माँ ने जना नहीं, आप सा हसी किसी आंख ने देखा ही नहीं। ऐसा महसूस होता था कि यौम तख्लीक के दिन देखें, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी बयान कर रहे हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान कर रहे हैं। और आपको पता है, जो बात रसूलुल्लाह के सामने कह दी जाए वो हदीस तकरीरी बन जाती है अगर रसूलुल्लाह उससे मना ना करें। और क्या कह रहे हैं? लगता है यौम तख्लीक में अब रब ताला के सामने खड़े थे और रब को कह रहे थे, मुझको ऐसा बना, मुझको ऐसा बना। आप कहते चले गए और रब बनाता चला गया। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, हमने ये बात समझनी है कि रसूलुल्लाह की सीरत के अंदर वो कौन सी ऐसी आफाकी नौइयत की चीज़ें थी कि जिसकी वजह से आज 1400 साल गुजरने के बावजूद कोई हिंदू हो, कोई सिख हो, कोई गैर मुस्लिम हो, वो इस बात को लिखने के ऊपर मजबूर हो जाता है कि अगर इंसानियत में सबसे अफजल कोई है, अगर इंसानियत में इनकलाब बपा करने वाला कोई है, अगर इंसानियत में मुआशरे को तब्दील करने वाला कोई है, अगर इंसानियत में सियासी इनकलाब बपा करने वाला कोई है, तो अगरचे इख्तलाफ है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के इतने खूबसूरत पहलू हैं जो इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इन 30 के 30 प्रोग्राम्स में मुख्तलिफ उनकी सीरत के अनमोल नकूश को चुनें और एक एक करके उसके हवाले से डिटेल में गुफ्तगू की जाए। कबल इसके कि हम मुख्तलिफ मौज़ूआत के तहत इस उन्वान को बयान करें, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहरी सूरत, ज़ाहरी सीरत और बातनी सीरत के हवाले से कुछ बातें कह के इंशाअल्लाह आगे चल के इसको बाकायदा उनामीन के तहत डिस्कस करेंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ सूरत से भी इतने खूबसूरत थे कि हज़रत जाबिर की वो मशहूर हदीस है कि आप एक मरतबा मस्जिदुन नबवी के अंदर बैठे हुए थे और हज़रत जाबिर कहते हैं कि मैं मदीना के अंदर मौजूद था, फ़िज़ा मुअत्तर थी, हवा में खुनकी मौजूद थी। अचानक मेरे नाक से खुशबू टकराई और मैं उस खुशबू के ताक़ुब में चल पड़ा। क्या देखता हूँ, कुछ देर बाद मैं मस्जिदुन नबवी के अंदर दाखिल हो चुका हूँ और सामने क्या देखता हूँ कि आका दो जहां सुर्ख रंग की चादर ओढ़े हुए मस्जिदुन नबवी के सहन पे बैठे। कहते हैं एक नज़र नबी मोहतरम के चेहरे पर पड़ी और दूसरी आसमान के चांद पर पड़ी और दिल से ये आवाज़ निकली, मिन वजहिकल मुनीर लकद नुव्विर अल कमर। अगर चांद को भी हुस्न मिला तो आकाए दो जहां आपके चेहरा पर अनवार से मिला। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ाहरी हुस्न है। और मेरे भाइयों, उम्मे ऐमन बयान करती हैं और मेरी बहनें आप भी सुनिए, ये उम्मे ऐमन वही हैं जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद किया और अपने ग़ुलाम से इनका निकाह किया। उम्मे ऐमन बयान करती हैं, वो चमकता हुआ चांद था कि दमकता हुआ सूरज था। वो जब आता था अपने साथ बरक़ात को लेके आता था और जब चला जाता था आंखें दीदार को तरसती थी। ये वो नबी हैं कि सिर्फ ज़ाहिर के अंदर इतने आला हैं, इतने अरफा हैं कि हज़रत हलीमा सादिया बयान करती हैं, मक्का के अंदर जब कोई बच्चा ना मिला तो हम इस बच्चे को ले आए, हम इसी बच्चे को ले आए और हमने क्या क्या करामात और मोजज़े देखे कि वो ऊँटनियाँ जो कई अरसे से दूध नहीं थी देती, हम इस बच्चे को लेके आई हैं। तो उन वो ऊँटनियों के दूध इतने ज़्यादा उनकी क्वांटिटी और क्वालिटी बढ़ गई। वो बकरियाँ जो अरसा दराज से दूध देना छोड़ चुकी थी, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी घर में बचपन में लेके आई हैं। उन बकरियों के अंदर बरकत आ गई और वो दूध से भर जाते थे बर्तन और दूध ख़त्म नहीं था होता।
اور حضرت حلیمہ سعدیہ بیان کرتی ہیں وہ گدھی اور وہ سواریاں جو چلنے میں نہایت کمزور ہو چکی تھی، اکتاہٹ محسوس کرتی تھی، چلنے میں لاغر اور کمزور تھی، رسول اللہ کو حاصل کیا وہی اونٹنی جو کبھی تیز رفتار نہ دوڑتی تھی، وہی گدھی جو بالکل تھکی ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے آنگن میں لے کے آئے، وہ تیز تیز دوڑنا شروع ہو گئی۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری مقام و مرتبہ ہے۔ ظاہری طور پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت چمکتے تھے موتیوں کے جیسے، پیشانی کشادہ تھی، کتابی چہرہ تھا، اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اس قدر خوبصورت تھا کہ شعراء یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا، یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا۔ میرے بھائیوں، جس شخص کی صورت اتنی اعلیٰ ہو کہ جس کی صورت کو دیکھ کے بعد ایسی روایات بھی ملتی ہیں اور صحیح حدیث سے ملتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کبھی یہ تصور کر سکتے ہیں کہ دنیا کے اندر کوئی شخصیت، کوئی ہستی ایسی ہو کہ جس کو صرف دیکھ کے لوگ ایمان قبول کر لیں؟ ہاں، یہ بھی حدیث نبوی سے واقعہ ملتا ہے۔ یمامہ کے گورنر ہیں سمامہ، ان کو مسجد النبوی میں لایا گیا، ابھی اسلام کو قبول نہیں کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد النبوی کے ستون کے ساتھ باندھا ہوا ہے، اور سمامہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس وقت چونکہ اسلام قبول نہیں تھا کیا، اچھے جذبات نہیں تھے رکھتے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کہتے ہیں سمامہ کیا ہوا، ایک نظر اٹھا کے اپنے دشمن کے چہرے پہ ڈال ہی لے۔ تو سمامہ کہتے تھے معاذ اللہ، اس وقت اسلام قبول نہیں تھا کیا، میں آپ کا چہرہ نہیں دیکھنا چاہتا، میرے نزدیک آپ ایسے ہیں ایسے ہیں ایسے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اتنے غیرت والے تھے، جب سمامہ نے یہ الفاظ کہے، صحابہ ان کے ہاتھ ان کی تلواروں کے اوپر کپ کپانا شروع ہو گئے کہ ابھی حکم رسول ہو اور سمامہ کی گردن کو کاٹ دیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے سے مسکرا رہے ہیں اور کہتے ہیں جا سمامہ، میں نے تجھے آزاد کیا۔ اب اگلی بات سمامہ خود بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے آزاد کیا، اتنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کیا، تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ اگر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ لوں گا، ایک چہرہ دیکھنے کا مطالبہ ہے، کوئی بہت بڑا مطالبہ تو نہیں ہے، میں دیکھ لوں گا کیا فرق پڑ جائے گا۔ کہا ایک نگاہ آقائے دو جہاں کے چہرے پر پڑی، اور اسی بارے میں اور انہی لمحات کے بارے میں کچھ شعراء کہتے ہیں بس ایک نگاہ پہ ٹھہرا ہے فیصلہ دل کا۔ سمامہ کہتے ہیں نظر رسول اللہ کے چہرے پر پڑی، قدم مدینہ کی سرحدوں کی طرف جانا شروع ہوئے، ابھی مدینہ کی سرحدوں کی طرف نہیں پہنچا، دل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دھڑکنا شروع ہو چکا۔ بتائیے کائنات کی وہ کون سی ہستی ہے کہ جس کے صرف چہرے ہی کو دیکھ کر لوگ اسلام قبول کریں؟ اور سمامہ کہتے ہیں جس رفتار سے مدینہ کی سرحدوں کی طرف بھاگ رہا تھا، دگنی رفتار سے بھاگتا ہوا واپس آیا۔ تو معزز ناظرین گرامی قدر، یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، اور وقفے کے بعد انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے۔ پروگرام میرا پیغمبر میں ایک مرتبہ دوبارہ آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ معزز ناظرین گرامی قدر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری حسن کے حوالے سے بھی چند گزارشات کو آپ کے سامنے رکھ رہے تھے۔ آپ نے ایک بات کے اوپر غور کرنا ہے، حضرت یوسف کے حسن کا آپ نے بڑا تذکرہ سنا۔ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ معراج کی رات کہا کہ ایسے تھے کہ گویا نصف حسن دے دیا ہو، لیکن اگر آپ بطور طالب علم یا عالم دین مطالعہ کرتے ہیں تو آپ ایک حیرت انگیز نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ حضرت یوسف کا حسن اتنا عظیم الشان تھا، قرآن پاک میں بھی تذکرہ موجود ہے کہ ان کے چہرے پہ نظر پڑی اور نظر چہرے پہ ٹک گئی، ہاتھ چھریوں سے کاٹ لیے گئے، انگلیاں کٹ گئیں، چہرے سے نظر نہ ہٹی، یعنی انسان حواس باہتا ان کے حسن میں بالکل گم ہو گیا، ہوش و حواس نہ رہی۔ لیکن بطور طالب علم ہونے کے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن جس مورخ نے، جس محدث نے، جس مفسر نے بیان کیا، اس نے اجمالی طور پہ بیان کیا،
اور آپ کے حسن کے حوالے سے اگرچہ ڈیٹیلز ملتی ہیں لیکن کوئی آنکھ ایسی نہیں ملتی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر پڑی ہو اور ٹک گئی ہو۔ رسول اللہ کے چہرے پر پڑھ کے نگاہ ہمیشہ جھک جاتی تھی، ٹکتی نہیں تھی۔ اتنا عظیم الشان حسن تھا۔ یوسف کا حسن چہرے پہ نگاہ پڑی ٹک گئی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن ایسا تھا کہ چہرے پہ نظر ٹکتی بھی نہیں تھی، ادب سے جھک جاتی تھی۔ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری حسن ہے۔ اور میں اپنے بہنوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے سب سننے والوں سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، آج ہمیں کس چیز کا کمپلیکس ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے نزدیک، میرے نزدیک، سب مسلمانوں کے نزدیک کیا ہیں؟ کائنات کے سب سے خوبصورت انسان ہیں۔ تو ان جیسا حلیہ، ان جیسی شباہت، ان کی پیروی کرنا صورت کے اندر بھی آج ہمیں برا لگتا ہے، آج ہمیں چنبے کی بات لگتی ہے، آج ہمیں عجیب و غریب۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیے کو کوئی شخص اختیار کرے تو ہم اس کو کیسے کیسے خطابات اور القابات سے نوازتے ہیں۔ ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے اس حوالے سے بھی کہ کائنات کے، اور یہ بات بھی میں کہنا چاہتا ہوں ضمنی طور پہ آئی ہے، تو آج تک آدم سے لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء آئے ہیں، سب مرد آئے ہیں، اور سب نبیوں کے چہروں کے اوپر اللہ رب العزت نے داڑھی کو مزین کیا۔ آج ہم میں سے کوئی بچہ داڑھی رکھنے کا ارادہ کرے، اس کو لوگ معاشرے کے اندر صوفی صاحب، مولوی صاحب، اس طرح کے القابات سے نوازتے ہیں جو بالکل غیر مناسب ہے۔ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری حسن ہے، اور ظاہری طور پہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چال ڈھال، اطوار، ہر چیز کو محدثین نے کیپچر کیا، اور صحابہ کے اوپر تو قربان جائیں صحابہ کے اوپر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف سیرت کو ریکارڈ نہیں کیا، صورت کو بھی ریکارڈ کیا۔ حتیٰ کہ صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کے اندر جو بال سفید تھے وہ بھی گن لیے کہ کل امت کے اندر کوئی شخص یہ مطالبہ کرے کہ تمہارے نبی کی داڑھی میں کتنے بال سفید تھے، وہ بھی صحابہ نے گن گن کے امت کو بتلا دیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے گئے تب ان کی داڑھی میں فقط 18 اور 19 بال، بعض روایات میں 20 بال سفید تھے۔ تو گویا جس طرح اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو محفوظ بنایا، صورت کو بھی امت کو عطا کرنے کے لیے محفوظ بنایا، آپ کی بود و باش کو، آپ کے لباس کو، آپ کے اطوار کو، آپ کے طریقوں کو اللہ رب العزت نے اس طرح محفوظ کیا۔ کیوں کیا؟ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے کلام حمید میں یہ کہنا تھا اور کہہ دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ، تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی نمونہ ہے۔ اور اگر نمونہ اور سیمپل محفوظ نہ ہو تو کبھی مطالبہ نہیں کیا جا سکتا کہ اس نمونے کی پیروی کی جائے۔ تو معزز ناظرین گرامی قدر، یہ تو میں نے اجمالی طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت کا ذکر کیا، اور جہاں تک ان کی سیرت کا تذکرہ ہے، قبل اس کے کہ ہم ڈیٹیل کے اندر، تفصیل کے اندر ان کی سیرت کے مختلف پہلوؤں پہ روشنی ڈالیں، ایک نہایت اہم ان کا جو مقام و مرتبہ، ہم کس نبی کی سیرت سیکھنے جا رہے ہیں؟ ہم نے یہ جو 30 پروگرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے سیکھنے ہیں، یہ کون سی شخصیت ہے؟ ہمیں اس شخصیت کے مقام و مرتبے کا بھی تو ادراک ہونا چاہیے، اس کا بھی تو شعور ہونا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سے، مقام کے حوالے سے، باطن کے حوالے سے، یہ تو ظاہر آپ کے سامنے رکھا، باطن کے حوالے سے 2 مثالیں آپ نے ساری زندگی اپنے ذہن میں رکھنی ہیں۔ پہلی بات، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، یہ وہ پیغمبر ہیں، یہ وہ رسول ہیں کہ جن کو خانہ کعبہ سے اٹھایا گیا اور کہاں تک کی سیر کرائی گئی؟ مسجد اقصی تک لے جایا گیا، بیت المقدس میں لے جایا گیا، اور آپ کے ہمراہ کون ہے؟ جبریل امین ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے باطنی مقام و مرتبے کا اندازہ اگر آپ صرف اس ایک حدیث سے لگا لیں تو یقین مانیے پھر کسی کی زندگی، کسی کی سیرت آپ کے لیے نمونہ نہیں رہے گی، پھر صرف رسول اللہ کی سیرت کے اوپر چلنا آپ کی خواہش ہوگی، اور آپ کی اور میری اور مسلمانوں کی یہ خواہش ہونی چاہیے کہ ہم نے صرف رسول عربی، رسول ہاشمی کی اس در یتیم کی پیروی کرنی ہے کہ جس کا باطنی مقام و مرتبہ واقعہ معراج کے دباچے اور ابتدائیے میں اللہ رب العزت نے اس طرح بیان کر دیا کہ سبحان الذی اسری بعبدہ۔ حضرت جبریل امین اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکٹھے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کے اندر بہت خوبصورت چہرے دیکھے، بڑے نورانی چہرے دیکھے، بڑی سفید داڑیاں دیکھی، سرخ اور سفید داڑیاں اور چمکیلے چہرے۔
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिब्रील अमीन ये कौन लोग आए हैं? जिब्रील अमीन ने कहा ये आदम से लेकर ईसा तक जितने पैगंबर इस दुनिया से चले गए थे आज मोजज़े के तौर के ऊपर, और मोजज़ा नबियों के साथ खास होता है, मोजज़े के तौर के ऊपर नाजिल किए गए हैं। ये किस लिए नाजिल हुए हैं? ये किस लिए उतारे गए हैं? ये नमाज पढ़ने के लिए नाजिल किए गए हैं। इन्होंने नमाज की अदायगी करनी है। ये नमाज अदा क्यों नहीं कर रहे? ये नमाज अदा क्यों नहीं कर रहे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अमीन से पूछ रहे हैं, और जिब्रील अमीन कह रहे हैं इनको अपने इमाम का इंतजार है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछ रहे हैं इनका इमाम कौन है? उस वक्त जिब्रील अमीन ने नबी मोहतरम को 1,24,000 कमो बेश अंबिया के मुसल्ला इमामत पे खड़ा कर दिया। बताइए, जिस रसूल का ये मकाम मर्तबा हो, उसकी उम्मत का ये मकाम मर्तबा हो, मेरे और आपके लिए खुश नसीबी की बात है। ये मेरे और आपके अच्छे नसीब होने की अल्लाह का शुक्र है। हम मुसलमान घरानों में पैदा हो गए, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती बन गए, लेकिन हमें इस नेमत का इदराक है कि ये नबी 1,24,000 अंबिया के मुसल्ला इमामत पे खड़ा है, और अभी बच्चे थे, छोटे थे। एक हदीस जिसकी रवायत में सनदन कुछ ज़ोफ़ मौजूद है, लेकिन मफ़हूमन वो रवायत भी दुरुस्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी छोटे थे, आसमान से 2 फरिश्ते नाज़िल हुए। एक ने कहा हुआ हुआ, दूसरे ने कहा नाम हुआ हुआ। क्या ये वही है? जी हाँ, ये वही है। इसके वजन का बड़ा तज़किरा कहाँ पे? आसमानों पे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, ये बात समझने की आप सिर्फ ये 2 वाक़यात समझ लें, एक बैतुल मक़दस की इमामत वाला और एक इस हदीस के अंदर जो आता है, अगरचे ज़ोफ़ मौजूद है लेकिन मफ़हूमन ये हदीस भी दुरुस्त है, तो आपका और मेरा नज़रिया बदल जाए, अकीदा बदल जाए। फिर अकीदत का, एहतराम का, मुहब्बत का, मुअद्दत का, उल्फत का सिर्फ एक ही महवर हो, वो हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हो। और फिर अगर किसी की ज़िंदगी पढ़ने का दिल करेगा तो रसूलुल्लाह ही की ज़िंदगी पढ़ने का दिल करेगा। एक ने कहा इसको तोला जाए, कहा किससे तोला जाए? कहा एक आदम की औलाद में के साथ तोला जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आदम के एक बेटे से तोला गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पलड़ा भारी हो गया। उन्होंने कहा 1 से ना तोलो, 10 से तोलो, 100 से तोलो, 1000 से तोलो। मेरे पैगंबर को, मेरे नबी को 1000 से तोला गया। मेरे पैगंबर का पलड़ा भारी हो गया। उन्होंने कहा 1000 से ना तोलो, 10,000 से तोलो, 1 लाख से तोलो, 10 लाख से तोलो। बात को मुख्तसर करता हूँ, मुख्तसर करते हुए कहता हूँ, मिसालन अर्ज कर रहा हूँ, 1 करोड़ से तोलो, 10 करोड़ से तोलो, 1 अरब से तोलो। आज दुनिया की आबादी इस वक्त 5 अरब से ज्यादा हो चुकी है। मेरे नबी को 5 अरब से तोलो, और जिस वक्त मेरे नबी को 5 अरब से तोला गया, मेरे पैगंबर का पलड़ा भारी हो गया। उन्होंने कहा ऐसे नहीं तुल सकता, क्या किया जाए? कहा आदम से लेकर क़यामत तक जितनी औलाद आदम की पैदा होनी है, एक पलड़े में डाल दिया जाए, तन्हा अमीना के लाल को दूसरे पलड़े में डाल दिया जाए। और यकीन कीजिए कितनी अजीम बात है, जब मेरे नबी को, यहाँ पे रुक के आपने एक बात और सोचनी है, यहाँ पे एक पलड़े में आमिना के लाल हैं, दुर्रे यतीम हैं, जिनका कोल वही है, और दूसरे पलड़े में सारे आदम की औलाद में से अंबिया भी होंगे, उन अंबिया के सहाबा भी हैं, उन उम्मतों के शुहदा भी हैं, इस उम्मत के सुलहा, सहाबा, शहीद, हर चीज़ मौजूद हैं। पूरी इंसानियत को एक पलड़े में डाला गया, तन्हा अमीना के लाल को दूसरे पलड़े में डाला गया, और मेरे पैगंबर का पलड़ा भारी हो गया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, आप बतलाइए कि जिस हस्ती का यह मकाम व मर्तबा हो, जिस हस्ती की सूरत आला हो, जिस हस्ती की सीरत आला हो, फिर मैंने और आपने उसी की बात को भी आला मानना है। इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम के अंदर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से उनकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलू आपके सामने रखते जाएंगे। और मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही ज़हीर, जो इंशाअल्लाह 30 दिन जियो इकरा पर आपके साथ रहूँगा इसी मौजू के साथ। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व